چلو سٹارٹ. اچھا ہوکر سر میں آپ بچپن سے پلے بڑے ہیں اور آپ نے شروع سے دیکھا ہے یہاں کی جو یہاں جو پانی تھا بہت صاف ہوا کرتا تھا. ابھی آپ لیٹسٹ میں دیکھ رہے ہیں دیکھو کتنا گندا ہے. بیچ میں زوم کرتا ہوں یہ دیکھیے پہلے آپ نے دیکھا مطلب بہت اچھا ہوا کرتا تھا. تو آپ کی ایکسپیرئنس مجھ سے بہت زیادہ ہے تو آپ تھوڑا اپنا ایکسپیرئنس شیئر کریں. ایکچولی جہاں تک میرا خیال ہے ہم ہوگس کی بات کریں گے یہ ایک ویٹ لینڈ ہے جہاں پر یہ بہت سے جانوروں کی اڈاپٹیشن ہے. یہاں پہ بہت ساری اسپیشیز رہتی ہے. ہم جانور کی بات کریں ہم پرندوں کی بات کریں گے ان ایکویٹک اینیملس کی بات کریں گے تو یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ یہ ایک نیچرل ریزارٹ ہے جیسا ہم کہیں گے کیونکہ اور اس سے لوگ وابستہ ہیں. مطلب وہ یہاں ملک سنیر is doing his best here. اپار فرم دیٹ ہم یہ بات کریں گے کہ 10 سال پہلے یہاں ہم میری ایکسپیرینس کی بات ہے 10 سال پہلے آپ اگر دیکھتے یہاں کا پانی بہت ہی سادھارن تھا لیکن اب آپ دیکھ سکتے ہو یہاں کا پانی بہت ہی گاڑا ہے پورا گندا ہو چکا ہے. اور اب یہ دیکھ سکتے ہو آپ اس کو زوم کر سکتے ہو آپ یہ دیکھ سکتے ہو اگر آپ بیچ بیچ میں ایسے پانی کے اندر آپ ہاتھ ڈالو گے آپ دیکھ سکتے کتنی گاسٹلی ہے جو اس سے پہلے نہیں ہوا کرتی. تو اسے کیا ہوا اس سے بہت ساری چیزوں کا وجود آ گیا جیسے لائک جتنا گہرا یہ ویٹ لینڈ تھا جتنی گہرائی تھی اتنی گہرائی اب نہیں ہے اور پانی کی جو لیول ہے وہ بہت کم ہو گئی.